اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، آپ کو ایک بلند و بالا اعلیٰ قسم کا عامل بنائے تاکہ آپ لوگوں کی مدد کر سکیں۔ نیک دل رحمت للعالمین کی حفاظت میں اللہ پاک آپ کو عامل بنائے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کے پر سایہ فگن رہے۔ اسی کے ساتھ الباسیو موتے جلانے والا، روزانہ رات کو جو میرا بہن بھائی سوتے وقت سینے پر ہاتھ رکھ کر 101 مرتبہ یا باسیو یا باسیو کی ورد کرے گا یا تسبیح کرے گا، تو انشاءاللہ اس کا دل علم و حکمت سے بھر جائے گا۔ یہ کوئی والدہ ہے یا کوئی ماں ہے، وہ بھی اپنے بچے کے لیے کر سکتی ہیں، اگر وہ پڑھائی میں کمزور ہے تو الباسیو کی تسبیح کر کے اپنے بچے کے اوپر پھونک مار دے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ بھی کامیابی اور کامرانی کی طرف چل پڑے گا۔ اسی کے ساتھ آج جو میں پری خامن آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، جو بہت ہی نایاب، بہت ہی بلند و بالا ہے، اس پری کی حاضری آپ کی ہتھیلی پر، آپ کے ہاتھ پر یا شیشے پر بھی ہو سکتی ہے، انڈے پر بھی ہو سکتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک انڈا لینا ہے مرغی کا، تو انڈا دیسی ہو، اس کے اوپر ایک دائرہ بنا لیجیے گا کالا، اس کے اندر سیاہی بھر لیجیے گا اور کاجل لگا لیجیے گا، سیاہی بھر لیجیے گا، اس میں عطر بھی خاص کر لگا لیجیے گا تاکہ چمک پیدا ہو سکے۔ تو الباسیو کی آپ روزانہ تسبیح صرف اور صرف 11,000 مرتبہ تہجد کے وقت آپ اٹھ کر وہ تسبیح پڑھیں گے، اور 40 دن تک کے جس دن ناغا ہوا آپ سمجھیں کہ آپ کا عمل ٹوٹ گیا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک بات یاد رکھیں، ناغا کی کوئی گنجائش نہیں، صرف اور صرف 40 سے 41 دن تک آپ اس کی پڑھائی کریں گے۔ ہو سکتا ہے پری 21 دن میں، 7 دن میں، 11 دن میں حاضر ہو جائیں انڈے کے اوپر، تو آپ کوشش کیجئے گا کہ پری کو حاضر کرنے کے لیے آپ جتنی آپ کی محنت ہوگی اتنا ہی صلہ اللہ پاک عطا فرمائیں گے، اتنی ہی مہربانی آپ کے اوپر کریں گے۔ اور رات تہجد کے وقت آپ پڑھیں گے نو چندی، جو میں رات کے سار قائم کر کے پرہیز جلالی جوانی کے ساتھ، اور آخر میں جو شرائط ہیں ان کا ضرور استعمال کریں گے۔ اگر آپ شرائط کا استعمال نہیں کرتے، اگر آپ شرائط نہیں سنتے، تو یہ اس کا ذمہ آپ خود ہوں گے، ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ اسی کے ساتھ جو عمل آپ کو میں نے بتا دیا ہے، 41 دن تک آپ نے عمل کرنا ہے، 2 نفر پڑھ کے پھر آپ نے 11,000 مرتبہ الباسیو کا ورد کرنا ہے، اور پھر 2 نفل پڑھ کے شکرانے کے پری کے لیے دعا کرنی ہے۔ تو پری کی حاضری انڈے پر ہوا کرے گی، جب پری حاضر ہوگی تو انڈے کے اوپر جب روشنی ہونا شروع ہو جائے گی تو پری حاضر ہونا شروع ہو جائے گی۔ آپ اس سے دن میں، رات میں، کسی بھی وقت 70 دفعہ 1,000 دفعہ آپ بلا سکتے ہیں، پری کو حاضر کر سکتے ہیں، بشر کسی بھی کام کے لیے آپ حاضر کریں، اور بس نمازوں کے وقت آپ ان کو حاضر نہیں کر سکتے کیونکہ وہ نماز اللہ کی عبادت میں مصروف ہوتے ہیں، تو اس وقت آپ ان کو حاضر نہیں کر سکتے۔ تو آپ اس وقت کا خیال دل سے نکال دیجیے گا، آپ لازمی عمل کیجیے گا، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور کامیابی اور کامرانی اللہ پاک عطا فرمائیں گے، یہ عمل لازمی کیجیے گا۔ اور میری بہنیں اگر اس عمل کو کرنا چاہتی ہیں تو کم از کم 21 دن تک یہ عمل کریں، تاکہ 21 دن کی یہ امید ہوتی ہے کہ پری حاضر ہو جائے۔ ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب کرانا بولے، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور میری چینل کی یو آر ایل کو آپ اوپر سے کاپی کر کے لوگوں کو مطلب تقسیم کریں، تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ اللہ کے ناموں میں کتنی کتنی رحمت چھپی ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں کہ ضرور آپ مدرسے والوں کی مدد کریں گے اور علم پھیلانے میں بھی ہماری مدد کریں گے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں گا، اللہ حافظ۔بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد۔
آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے۔ عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں۔ عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے، پوسٹ کر دی گئی ہے، وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا۔ عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے، اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے 2 توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں۔ ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ آپ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں، خاص کر نو چندی جمعرات کو۔ جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں۔ ٹھیک ہے، یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہیں پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں۔ اور ہمیشہ یاد رکھیں، عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں، اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کریں۔ اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو 1.25 پاؤ، اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں، جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے نواسے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد، صحابہ اکرام، بزرگان دین اور موکلات، دین اور ستاروں کے موکلات کی، اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں۔ خود بھی نیاز کھایا کریں یا جو بھی آپ دلاتے ہیں، اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے، تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں۔ عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے، حصار آپ کو میں نے بتایا ہے، درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے۔ 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے، آیت الکرسی 7 مرتبہ، اور چاروں کل 3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے، چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے، اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے۔ ٹھیک ہے، یہ لازمن ہے۔ حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے، رجال غیب کی دعا آپ میں نے پوسٹ کی ہے، رجت کی دعا پوسٹ کی ہے، اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے۔ اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے، وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے، کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے، اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں، اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ لازمن آپ کیا کریں۔ تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے، کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو، اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو۔ عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے، ترک حیوانات کرنا ہے، کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت، انڈا، مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی۔ اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں، اور ویڈیو کو میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے، نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا۔ اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے، آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے۔ لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں، یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے۔ اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے۔ ٹھیک ہے، اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا۔ جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے، جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اور حصار بڑا ہونا چاہیے، حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں، کھڑے ہو سکیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو، اگر پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے، ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ پری اور موکل،
سو جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے. یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے. جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے, وہ جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا, اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں. سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں. اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں, ٹھیک ہے, اپنے آپ کو ریلیکس کر کے. اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں, جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں, تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں. لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے, ٹھیک ہے نا, بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے, اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے. تو اس چیز کا خیال کریں, اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں. اس کے بھی اصول سخت ہوتے ہیں, وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا, اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا, ٹھیک ہے, یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا. اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے, داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی, اگر تم اپنی شرائط سے پھرو, ٹھیک ہے, یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں. غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں. غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا, جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی, اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ہم نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا ہے, غلط کام سے دور رہیں, نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں, جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں. اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں, اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں, ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے. عمل میں ڈر خوف, ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے, یہ بات یاد رکھیے گا. جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا. اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی, آپ اپنی مرضی سے کریں گے, ٹھیک ہے, اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے, اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے, ٹھیک ہے. ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے. اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ.